آیا ہے اتنے زیادہ اس طرح کی باتیں. میں ابھی بتا رہا تھا بھائی کو کہ میں 5 بجے سے بیڈ وال کی مختلف کوٹوں میں جگہ پہ پھر رہا ہوں, لیکن آپ یقین کریں کہ جب میں کل رائے مغل تھا, اس سے ایک دن پہلے میں ججا تھا, یونین کونسل وائز پورا وزٹ ہو رہا تھا. آج جب میں نے بیڈ وال کے گرد و نواح دیکھا تو یقین کریں کہ دل اس وجہ سے بڑا خوش ہوا کہ عمران خان کے چاہنے والے بہت زیادہ ہیں, لیکن کوٹ ملکانہ میں آ کے دل جو ہے کہ وہ میرا ویسے ہی باغ باغ ہو گیا کہ سب سے زیادہ عمران خان سے محبت والے لوگ میرا خیال ہے کہ آپ. دوسرے نمبر پہ آج مجھے وہ جلال, وہاں پہ ہمارے خان صاحب نے پروگرام رکھا ہوا تھا, وہاں پہ ایک بزرگ نے مجھے کہا کہ میں آپ سے ایک تو صرف چھوٹی چھوٹی جو باتیں ہیں نا وہ کروں گا, اور انشاءاللہ وہی باتیں ہوں گی کہ جو ہمارے دلوں میں. آج مجھے ایک بزرگ نے کہا کہ ہم یہاں پر اپنا جنازہ لے کر قبرستان تک نہیں جا سکتے. میں نے کہا کہ میری جو سکولنگ ہے وہ پتوں کی کی ہے, میرا کالج بھی پتوں کی کا ہے, میں نے ساری زندگی ادھر ہی تعلیم حاصل کی ہے, میرا گاؤں بھی ادھر ہے. مجھے دل پہ ہاتھ رکھ کے کوئی بندہ بتا دے تحصیل پتوں کی کا کوئی ایک گاؤں, ایک شہر کی گلی ایسی نہیں ہے جب بارش ہو تو آپ جنازہ لے کر جا سکتے. تو ان سب چیزوں کا ذمہ دار کون ہے جو لوگ پچھلے 76 سال سے آپ پہ اور میرے اوپر قابض ہیں؟ مجھے بتائیں کہ اگر بندہ وزیر بھی بنے, وزیر اعلیٰ بھی بنے, سپیکر بھی بنے, لیکن جب بات کام کی کارکردگی کی آئے تو ایک گاؤں گلی محلہ ایسا نہ ہو. اب پچھلے جو حکومت تھی عمران خان کی, اس کے اندر سب سے زیادہ گاؤں کے اندر کام ہوا, گاؤں کی روڈز پکی کی گئی, گاؤں کے اندر زیادہ فنڈ آیا, کیونکہ عمران خان کو ایک تو کسانوں سے جو محبت تھی, وہ گندم کی صورت میں آپ نے دیکھ لی کہ اب 2300 میں بھی نہیں, 2400 بھی نہیں, تب 4000 کی لے رہے تھے اور پکڑ کے پولیس پکڑ کے لے کے جاتی تھی, اور کپاس کھلی تو شاید گنے کا پیسہ نہ جلدی ملے, پیسہ ہی ملنا یہ حقیقت ہے, پیسہ نہیں ملے گا. ادھر ہمیں بہلا پھسلا کے ہمیں پاگل بنا کے ہم سے ووٹ لے کے شیر آتے پر چلا جاتا ہے, یا دوسرے لوگ جو عمران خان کو دھوکہ دے کر گئے ہیں وہ چلے جاتے ہیں. لیکن مجھے بتائیں 70 سال کے اندر, 76 سال کے اندر کوئی ایک گاؤں ہے آپ کے پاس کہ جس کے اندر آپ جا کے کہہ سکے کہ ہم نے یہ کام کیا ہے؟ مجھے آپ سب دوست بتا دیں. میں پورے حلقے کی گلی محلے میں گیا ہوں سب جگہ پہ. آپ یقین کریں کہ جب میں ورک پہ نکلتا ہوں میرے بزرگ سن رہے ہیں, میرے اپنے سر میں درد ہو رہی ہوتی ہے کہ ہم کس دور میں رہ رہے ہیں. آپ 76 سالوں کے اندر ننکانہ کو دیکھیں, شیخوپورہ کو دیکھیں, آپ اکاڑا کو دیکھیں, آپ لاہور کو دیکھیں, آپ زیادہ دور نہ جائیں آپ چونیاں کو دیکھ لیں. ہمارے سے اچھے حالات ہیں ان لوگوں کے, ہمارے اوپر صرف دو لوگوں نے حکومت کی اور انہوں نے ہمیں پاگل بنایا. ہمارے بزرگ ایک ٹرانسفارمر کے لیے 200 بزرگ اور 200 نوجوان ان کے ڈیروں پہ دھکے کھاتا ہے, جبکہ ادارے بنے ہوئے ہیں. اداروں کو کہیں جس گاؤں کی بجلی بند ہے, جس گاؤں کا ٹرانسفارمر خراب ہے, جا کے لگائیں. سیاست اسی بات پہ ہو رہی ہے, آپ کا میٹر کٹ جائے, آپ کا پانی بند کر کے اپنی فصلوں کو پانی لگانا, آپ کو کھاد نہ ملنا اور آپ کے مسائل. یقین کرے میرا کوئی لالچ نہیں ہے, نہ ہی میری کوئی خاندانی سیٹ, ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب آئندہ شاید مجھے ٹکٹ نہ دیں, لیکن میرا یہ عزم اور ارادہ ہے اور آپ کا ساتھ چاہیے. ہم سب نے مل کے اپنے علاقے کو بدلنا ہے, چاہے کچھ بھی ہو جائے انشاءاللہ. یہ ہمارا پہلا ہوگا. دوسرا, آج عمران خان صاحب نے ایک اعلان کر دیا جس کے بعد اس علاقے کے کچھ بیروپیے ناک آؤٹ ہو گئے ہیں. آج عمران خان صاحب نے جیل سے ایک پیغام بھیجا ہے, انہوں نے کہا کہ جہے لوگ مینو اوکھے ویلے چھڈ کے گئے نے میں انہوں نے واپس نہیں لینا. آج ہم یہاں پر سارے دوست صرف اس وجہ سے اکٹھے ہیں کہ یہ عمران خان کی محبت ہے, اور عمران خان کی ہمارے لیے محبت دیکھے. وہ بندہ پنکھے کے بغیر ہماری کیا حالت ہے, وہ بندے کی 6-6 گھنٹے وہ لائٹ بند کر دیتے ہیں. پوری دنیا جس کو بڑا شخص مانتی ہے, ایماندار مانتی ہے,
پوری دنیا جس کو لیڈر مانتی ہے، پوری دنیا نے جس کو ووٹ دیا، پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ووٹ لینے والا بندہ ہے، اس بندے کو جیل کے اندر بند کیا ہوا ہے، اور جنہوں نے لوٹا ہے، جنہوں نے کھایا ہے، جنہوں نے تباہی اتاری ہے، جن کا پیسہ باہر پڑا ہے، وہ سارے مزے لے رہے ہیں۔ یہ سسٹم کی ہمارے ساتھ زیادتی ہے۔ میری آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے، اور خصوصی طور پر جو میرے نوجوان کرکٹر دوست کھڑے ہوئے ہیں، میرا ارادہ ہے کہ جس طرح عمران خان نے مجھے نوجوان کو کھڑا کیا نا سلکے میں، بلدیات ہو یا کوئی بھی پلیٹ فارم ہو، میری جو پریفرنس ہے، میری جو خواہش ہے، وہ یہی ہے کہ نوجوان آگے آئے، نوجوان آ کے بھاگ دوڑ سنبھالیں پاکستان کو، اپنے علاقے کو، پتوں کی کو۔ لیکن میں آپ سے صرف ایک بات ضرور کہوں گا کہ آپ دو منٹ کے لیے نا، یا دو تو زیادہ ہو جائیں کہ چلیں ایک منٹ کر لیں، سوچئے گا ضرور کہ 76 سال کے اندر ہمیں کیا ملا، اور ہماری خدمت کا ڈرامہ رچانے والوں کو کیا کیا ملا۔ کوئی چور لٹیرا ہے، کوئی ڈاکو ہے، کوئی کچھ ہے، کوئی کچھ ہے، عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، چوریاں ڈکیٹیاں ہو رہی ہیں، اور مسائل سامنے ہیں سب کے، اور ذرا بھی مسئلہ ہو جائے، میٹر کٹ جائے، ایکسین ایس ڈی او کہ دکے آپ کھائے، جب تک آپ متعلقہ ایم این اے ایم پی اے کا فون نہیں کراتے۔ اور سب سے بڑی بات میں آپ کو یہ کہوں گا کہ جو ایک چند ایک ٹکٹ چور نہیں ہے نا، جو آپ کو ساتھ لے کے جا کے پورے پورے گاؤں کو بیچ دیتے ہیں، ان سے بھی بچیں، اور اپنے گاؤں کے اندر انقلابی صورتحال پیدا کریں۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد قائد محترم عمران خان صاحب ہمارے درمیان ہوں گے، انشاءاللہ۔ میں زیادہ وعدہ نہیں کرتا، لیکن اللہ نے چاہا اور اللہ نے مجھے ہمت دی تو میں عمران خان کو ایک دفعہ، وہ چاہے بیٹ بال کے راستے سے لاؤں، چاہے پھول نگر سے لاؤں، میں ایک دفعہ اس کو سرائے مگر اور حلہ ضرور دکھاؤں۔ یہ میرا آپ سب دوستوں کے ساتھ ارادہ ہے۔ اور آخر میں میں بالکل آپ کا مشکور ہوں، آپ سب دوستوں کا جذبہ ایسی سلامت رہے، بزرگوں کا، نوجوانوں کا، ہماری کے مفادات کی جنگ نہیں ہے، ہماری پاکستان کی خاطر ہے۔ اور اللہ آپ کو سب کو سلامت رکھے، انشاءاللہ آنا جانا بھی لگا رہے گا، ملاقاتیں بھی رہیں گی انشاءاللہ۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ آج کے بعد اس گاؤں کا ہر نوجوان عمران خان بن کے کام کرے، انشاءاللہ۔